अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी डियर मेंबर्स, रिस्पेक्टेड मेंबर, आप सब कैसे हैं? आप सबके लिए बहुत खलूस है, प्यार है, रिस्पेक्ट है, आपकी ऑनर है। आप सब इस ग्रुप में आए, बहुत मोस्ट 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 वेलकम है आपके लिए। दिल की गहराइयों से आपकी शुक्रगुजारी है कि आप हम सबका एक प्लेटफॉर्म में हम सब जमा हुए हैं और हम कुरान को सीख रहे हैं। समझें कि एक तरह की ये हमारी क्लास है, कुरान की क्लास है। हाँ, ये लाइव नहीं है, लेकिन अपने टाइम के अकॉर्डिंग ये भी हमारी एक कुरान की क्लास है। अल्लाह ताला हमें इसमें बरकत दे और बेहतरीन फायदा उठाने की तौफीक दे। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे कि मैं उस तरह से अल्लाह ताला मेरे से काम ले जिस तरह से इस काम के करने का हक है। और अल्लाह ताला आपको समझने की तौफीक दे, मुझे समझाने की तौफीक दे। हम सबको अल्लाह इस्तकामत दे ताकि हम कुरान से जुड़ें। इसको पहले बेहतरीन तरीके से हम खुद पढ़ें, फिर हम इसको समझें, फिर हम इस पर अमल करें, फिर अपने प्यारों को भी दावत दें इंशाअल्लाह। तो ये सफर हम सबका मिलके, ये हम सब की क्लास हम सब लोगों की मिलके है। हमने कुरान को थामे रखना है, कुरान से जुड़े रहना है, कुरान को छोड़ना नहीं है। जैसे मैंने शायद कल भी क्लास में बताया था कि सूरत आई थिंक रोम की, शायद सूरत फुरकान की आयत नंबर 30 है या 40, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन नबी अपनी कौम के बारे में शिकायत लगाएंगे कि या अल्लाह, ये मेरी कौम है, इन्होंने कुरान को छोड़ दिया था। और हम लोग किन लोगों में हैं? कुरान को छोड़ा हुआ है, ये पकड़ा हुआ है। अल्लाह ताला हमें कुरान को पकड़े रहने वालों में शामिल करे। अल्लाह ताला इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अच्छा जी, आज हम करने जा रहे हैं दो लेटर सीखते हैं हम, थोड़े थोड़े करके हम इन पर भी अमल कर रहे हैं। जो लेटर हम सीख चुके हैं वो YouTube चैनल में मौजूद है। मैं अब से फिर लिंक शेयर करती हूँ जो नए मेंबर आए हैं, ताकि उसमें सारा मटेरियल है। आप जाके उसमें से ये चीजें चेक कर सकते हैं। कोई चीज आपको समझ ना आए तो आप मुझे मैसेज करके पूछ भी सकते हैं, ठीक है? अच्छा जी, आज हम करते हैं हरूफे लहातिया, या दूसरा इसका नाम हरूफे लहविया भी है, ठीक है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो अब आप देख रहे हैं पिक्चर में कि आपको जबान नजर आ रही है, और जबान जहाँ से स्टार्ट होती है उस वहां पर छोटा सा गोश्त का पीस होता है, उसको कव्वा कहते हैं। यहाँ भी उसका नाम कव्वा लिखा हुआ है। तो यहाँ पर से ये मोटे वाला कॉफ, 2 नुक्तों वाला कॉफ जो है, ये यहाँ से अदा होता है। ये हैवी लेटर है। जब हमने हैवी लेटर किए थे उसमें भी इसको सीखा था कि हैवी लेटर 7 है, सौद, दोद, तो, गैन, खौ, और ये एक हैवी वाला कॉफ जो 2 नुक्तों वाला कॉफ है, ये हैवी है। इसको यहां से ही हमने अदा करना है, ऐसे ऑफ। इसको हैवी करते हुए हमारे लिप सर्कल नहीं करेंगे। कि इसको हैवी करने के लिए अक्सर लोगों की ये मिस्टेक आती है कि होंठ गोल कर लेते हैं, कि होंठ गोल करने से हमारी साउंड हैवी हो जाएगी। तो ऐसे हैवी नहीं होती। आप एग्जैक्ट वो वाला पार्ट यूज करें जहां से जो लेटर निकलता है, एग्जैक्ट वो वाला पार्ट यूज होगा तो वो साउंड बनेगी। उसके रॉन्ग हम अगर एक्शन करेंगे, लिप सर्कल करेंगे या उस लेटर को कहीं और लेके जाएंगे तो वो साउंड बनेगी नहीं है, ठीक है? तो हमने ऑफ, और लिप्स हमारे जिसकी जो शेप है अपने असली हालत में रहेंगे जैसे हैं, ऑफ ऑफ। और जब ये ऑफ साकिन होता है तो इस पर कलकला होता है, आपको आपको। जैसे हम पढ़ते हैं कुरान में अक्सर लेटर है हाको,
حق حق، تو اس طرح سے اقلاب اقلاب، تو اس قلب قلم قوم قول، تو اس قاف کو آپ نے اپنے اس طرح سے جب سٹارٹ میں ہم کوئی لیٹر سیکھتے ہیں تو ہمیں مشکل لگتا ہے، اس لیٹر کو سیکھنے کے علاوہ کوئی بھی جو ہم نیا کام سیکھتے ہیں تو ایک دم سے وہ مشکل لگتا ہے، اور کوئی بھی کام آپ جو دیکھ لیں یا اپنے بچپن میں سیکھا تھا یا ابھی اگر کوئی نئی چیز سیکھ رہے ہیں یا اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں، یا اگر آپ ایز اے ٹیچر ہیں تو جب آپ کسی کو بتاتے ہیں تو فوراً سے وہ چیز اس بچے کی یا بڑے کی سمجھ میں نہیں آتی، پھر آہستہ آہستہ آج بھی اس پہ فوکس کیا، کل بھی کیا، پرسوں بھی کیا، تو آہستہ آہستہ وہ چیز روٹین میں آ جاتی ہے اور کبھی یہ پھر مشکل بھی نہیں لگتی ہے۔ جب میں نے سٹارٹ کیا تھا مجھے بھی مشکل لگا تھا، پھر آہستہ آہستہ لگے مجھے 20 سال ہو گئے ہیں تجوید کو لگے ہوئے، تو اب میں سیکھ بھی رہی ہوں، ابھی اسٹل میں ابھی بھی سیکھ رہی ہوں اور سکھا بھی رہی ہوں، اور سیکھنے سے زیادہ انسان سکھانے سے بھی سیکھتا ہے۔ تو جب میں دوسرے کو آپ کو بتا رہی ہوں تو یقیناً میرا اپنا بھی فائدہ ہو رہا ہے، تو ایسے آپ نے خود بھی پریکٹس کرنی ہے، کوئی اپنا بڑی بنا لے۔ دوسرا ایک آپ کے گھر میں جو بھی آپ کی بہن ہے، بھائی ہے، جو بھی ممبر گھر میں آپ کا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بڑی بن جائے کہ آپ مجھے دیکھیں، میں آپ کو دیکھتی، ہم اس لیٹر کو یا اس کسی بھی رول کو پریکٹس کرتے ہیں، دیکھیں کس کا ٹھیک ہے، تو اس سے بہت ہیلپ ملتی ہے۔ اوف او او اوف، یا ساکن کریں آپ آپ، اور پریکٹس کریں، کوشش کریں کہ یہ لیٹر یہاں سے ادا ہونا چاہیے۔ آپ یہ کلکلا ہو گیا۔ قوم قیلا قیلا قاف قالا قیلا قوم، اس طرح سے قاف کی بار بار آپ پریکٹس کریں اور انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ جو دوسرا سافٹ کاف آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سافٹ باریک کاف ہے، جیسے اس کو ہم کہتے ہیں کتاب کتاب، اک، اس کو جب ساکن ہوتا ہے تو اس میں کلکلا نہیں آتا، اک کاف، اس کو اس قاف اس کے مخرج سے آگے کی طرف لے کے آئیں، اس کو دیکھیں یہی لکھا ہوا ہے، اس سے آگے جب جگہ سے نیچے منہ کی طرف آگے کی طرف لے کے آئیں گے، اس جگہ سے ہٹ کے آگے کی طرف لے کے آئیں گے تو منہ سے یہ ادا ہوگا کاف کاف، جو وہ سافٹ پارٹ ہے نا، جو وہ کوا ہے، اس سے آگے جو ہمارا تالو ہے جو ہارڈ ہے، اوپر ٹچ کر کے دیکھیں نا، ہارڈ ہے، سافٹ نہیں ہے، اب زبان کو ٹچ کریں گے تو یہ ہماری سافٹ ہوتی ہے، وہ کوا جو ہے وہ بھی ایک گوشت کا نرم سا پیس ہے، لیکن یہ جو آگے والا تالو ہے یہ وہ سخت ہے، وہاں سے کاف کاف کاف، تو یہ دو لیٹر کی آپ پریکٹس کریں انشاءاللہ، اور اس کی پریکٹس کر کے پھر آپ کسی بھی قاری کی ساؤنڈ لگا کے کہیں سے بھی جو آپ کو مناسب لگتا ہے اس کو لگا کے پھر اپنا چیک کریں۔ پھر مدنی قاعدہ کی ایپ میں نے آپ سے شیئر کی تھی، ابھی میں پھر شیئر کر دیتی ہوں، وہاں یہ ہے کہ اس کی ایپ کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، اور وہاں پر جس لیٹر کو آپ ٹچ کریں گے، جو جہاں بھی پورے قاعدے میں جہاں پر بھی آپ جس لیٹر کو جس ورڈ کو آپ ٹچ کرتے ہیں وہ ایگزیکٹ آپ کو صحیح پڑھ کے بتاتا ہے، آپ اس کے ساتھ بھی پریکٹس کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ تو دیکھیں کوشش آپ کی اپنی ہے، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں لیس الانسان الا ما سعی، کہ انسان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے جو اس نے کوشش کی۔ تو آپ دیکھیں آپ کے پاس دنیا میں جتنی چیزیں وہ آپ کی کوشش کا نتیجہ ہے، جہاں پر آپ نے کوشش نہیں کی ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہے، تو یقیناً یہ چیز ہر بارے میں ہے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی، پھر ہمارا لیسن لمبا نہ ہو جائے تو انشاءاللہ پھر ہم صبح نیکسٹ آیت بھی کریں گے، اس کو آپ خود بھی سیکھیں، اپنے پیاروں سے بھی اس کو شیئر کریں تاکہ سب کا مخرج ٹھیک ہو جائے اور ہم بہترین قرآن پڑھنے والے ہوں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے اور حق کا تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔